بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. اور جب ابراہیم نے دعا کی کہ اے میرے پروردگار، اس شہر کو لوگوں کے لیے امن کی جگہ بنا دے، اور مجھے اور میری اولاد کو اس بات سے کہ بتوں کی پرستش کرنے لگیں بچائے رکھیو. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين أَلَمْ نُهْلِكِ الْأَوَّلِينَ ثُمَّ نُتْبِعُهُمُ الْآخِرِينَ كَذَلِكَ نَفْعَلُ بِالْمُجْرِمِينَ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ أَلَمْ نَخْلُقْكُمْ مِنْ مَاءٍ مَهِينٍ فَجَعَلْنَاهُ فِي قَرَارٍ مَكِينٍ إِلَى قَدَرٍ معلوم فقدرنا فنعم القادرون ويل يومئذ للمكذبين ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين فبأي حديث بعده يؤمنون جبکہ آپ کی زندگی کے ایک ایک لمحہ اتنا قیمتی ہے کہ اگر ایک لمحہ زندگی سے نکل جائے تو آپ اس کو پوری کائنات دے کر کے واپس اپنی زندگی میں نہیں لا سکتے سوائے انسان کے ساری چیزیں اس کی آواز سنتی ہیں ارے مکان جہاں سے آپ لے جا رہے ہیں میت کو مکان سنتا ہے اس کی آواز جانور کھڑا ہوا ہے جانور اس کی آواز کو سنتا ہے جب تک یہ اندر ہے
تب تک آدمی آدمی ہے، اور جب یہ نکل گئی تو آدمی لاش بن گیا۔ اب اس کے دفنانے کی تیاری منو من مٹی کے نیچے لے جانے کی تیاری ہوگی۔ قیامت کے دن آدمی اپنے بھائی کو دیکھ کر بھاگے گا، وہ امی ہی، ارے بھائی تو بھائی ہے۔ آدمی اپنی ماں کو دیکھ کر بھی بھاگے گا، میں نے اللہ کے حکم کی ایک نافرمانی کی تھی، جنت میں اللہ نے مجھے منع کیا تھا درخت کے پاس جانے سے، میں درخت کے پاس چلا گیا تھا، میں نے اللہ کے حکم کی نافرمانی کی تھی، میں اللہ کے پاس نہیں جا سکتا۔ نفسی نفسی نفسی، انصاف کا ترازو جب رکھا جائے گا تب کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا۔ جب تک کہ یہ آدمی دیکھ نہ لے کہ میرے ترازو، میری نیکیوں کے ترازو کا پلڑا بھاری ہوتا ہے یا ہلکا ہوتا ہے۔ وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً ۚ وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ ۚ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا۔ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا يُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما۔ أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين۔ ذكر، ذكر ہے سب حرام ہوتا ہے، جائز حرام ہے، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يأخذ عني هؤلاء الكلمات فيعمل بهن أو يعلم من يعمل بهن فقال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه فقال أنا يا رسول الله فأخذ بيدي فعد خمس وقال اتق المحارم تكن أعبد الناس وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس وأحسن إلى جارك تكن مؤمنا وأحب للناس ما تحب لنفسك تكن مسلما ولا تكسر الضحك فإن كسرة الضحك تميت القلب۔ مسنونہ کے بعد میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے امام ترمذی ترمذی شریف کتاب الزہد کا نام ہے، وہ میں نے پڑھا۔ اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ نصیحتیں فرمائیں، ایک نصیحت کا تعلق اعتقادیات سے، یعنی عبادات سے، دوسری نصیحت کا تعلق نفسیات سے، اور تیسری نصیحت کا تعلق سماجیات سے، اور چوتھی نصیحت کا تعلق ذاتیات سے، اور پانچویں نصیحت کا تعلق اخلاقیات سے۔ اور فرمائیں چھوٹی سی حدیث میں اس
میں پانچ نصیحتیں ہیں. پانچ نصیحتوں کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے اسلام کو سمیٹ دیا. جو کہا جا سکتا ہے کہ دریا کو موزے میں بند کر دیا، پورے سمندر کو ایک لوٹے میں رکھ دیا، گلاس میں رکھ دیا. آئیے ان نصیحتوں کی طرف چلتے ہیں. اور حقیقت تو یہ ہے کہ ان پانچ نصیحتوں کے اوپر جو اوپر عمل کر لے وہ فرد سدھر جائے، اور جو معاشرہ اس کے اوپر عمل کر لے، جو سماج اس کے اوپر عمل کر لے وہ سماج سدھر جائے، جو محلہ اس کے اوپر عمل کر لے محلہ سدھر جائے، جو ملک ان پانچوں نصیحتوں کے اوپر عمل کر لے وہ ملک سدھر جائے. بھائی اس حدیث کی طرف چلتے ہیں. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں، یعنی اس روایت کے راوی حضرت ابو ہریرہ، آپ کو معلوم ہے کہ یہ حدیث کے بڑے شائق تھے، بڑے حریص تھے. یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سائے کی طرح لگے رہتے. اور چاہتے یہ تھے کہ نبی کی کوئی ادا دیکھیں اور اس کو یاد کر لیں، تو نوٹ کر لیں. اسی وجہ سے ضمیر حدیث میں جن ہستیوں کی 1000 سے زیادہ روایتیں احادیث کی کتابوں میں ملتی ہیں، ان میں سے ایک حضرت ابو ہریرہ کہ وہ ہستی ہیں کہ جنہوں نے 1000 سے زائد احادیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت. اور یہ وہ صحابی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ورثے حدیث پر، حدیث کی طلب پر، ان کی تحسین فرمائی ہے اور ان کی تعریف کی ہے. آئیے دیکھتے ہیں حدیث جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ کی حدیث کی حرص کے اوپر تحسین فرمائی ہے اور سراہت ایڈمائر کیا. حدیث ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال یا رسول اللہ من اسعد الناس بشفاعتک یوم القیامہ، فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لقد ظننت يا ابا هريره ان لا يسالني عن هذا الحديث احد اول منك لما رايت من حرصك على الحديث اسعد الناس بشفاعتي يوم القيامه من قال لا اله الا الله خالصا من قلبي ونفسي، رواه البخاري في كتابه الكريم. حضرت امام بخاری اس حدیث کو ایسے ہی کتاب الجن میں لائے ہیں. اس روایت کے راوی بھی حضرت ابو ہریرہ ہیں، وہ اپنی بات بتا رہے ہیں. حضرت ابو ہریرہ فرما رہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا یہ نہیں کہہ رہی کہ میں نے پوچھا اس سے بھی کم نہیں سدھر کر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، یہ نہیں کہہ رہے کہ میں نے پوچھا. بعض لوگ ہوتے ہیں کہ کوئی اہم سوال ہوتا ہے تو کہتے ہیں ارے میں نے یہ اہم سوال مولانا سے پوچھا. لیکن آپ دیکھ رہے ہیں سوال کرنے کا اور سوال کے بارے میں بتانے کا کتنا شاندار طریقہ ہے اور کتنا اخلاص سے بھرا ہوا ہے، انکسار سے بھرا ہوا ہے، توازوں سے بھرا ہوا ہے کہ وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ کتنا اہم سوال نبی سے میں نے کیا، وہ کہہ رہے نبی سے پوچھا گیا. جبھی پوچھنے والے یہ خود ہے کیا پوچھ رہے ہیں، اور وہ دعا گارنٹی ہے، دعا ضرور قبول کی جائے گی. اب سارے امتی خوش ہو گئے کہ بھئی نبی کی وہ دعا گارنٹی ہے، آپ سب امتیوں کے لیے دعا کریں گے سارے امتی معاف کر دیے جائیں گے. حدیث کا آخری ٹکڑے کے اسی سوال کا جواب ہے، کہا گیا بھئی انا الک ان شاء اللہ محمد بن امتی لا یشرک باللہ شیئا، یہ سفارش ان کو پہنچے گی جنہوں نے اللہ کے ساتھ دنیا میں کچھ بھی شرک نہیں کیا ہوگا.
اگر کچھ بھی شرک کر کے گیا ہوگا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کے دائرے میں نہیں ہے. تو یہ حضرت ابو ہریرہ ہیں، ان سے یہ روایت. وہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ لوگوں کے درمیان بیٹھے ہوئے تھے، اچانک آپ نے فرمایا سنو میں پانچ باتیں بتانے جا رہا ہوں، کون ہے جو ان پانچ باتوں کو مجھ سے لے لے؟ بہت سارے صحابہ مسجد ہے جن کے لوگ کھڑے ہوئے، اور نبی نے یہ کہا کہ کون ہے جو مجھ سے ان پانچ باتوں کو لے لے، اور صرف لینا نہیں ہے فَيَعْمَلُ بِهِنَّ، لینے کے بعد اس پر عمل کرنا ہے، اور صرف عمل ہی نہیں کرنا اَوْ يُعَلِّمُ مَنْ يَعْمَلُ بِهِنَّ، لوگوں تک پہنچا دینا ہی نہیں ہے بلکہ ان سے کہنا ہے کہ تم اس کو اوپر عمل کرو. کتنے شکوں میں ایک ہے علم حاصل کرنا، دوسرے علم کے اوپر عمل کرنا، تیسرے ہے علم کو دوسروں تک پہنچا دینا، چوتھا ہے جس کے پاس آپ پہنچا رہے ہیں اسے کہیے کہ خالی یہ علم لے کر کے خاموش مت ہو جاؤ بلکہ یہ جو علم تم کو ملا ہے اس کے اوپر تم عمل کرو. کتنے اسٹیپس ہوئے؟ چار اسٹیپس ہوئے نا، علم حاصل کرنا، علم کے اوپر عمل کرنا، علم کو دوسروں تک پہنچانا، پہنچانے کے بعد ان سے کہنا کہ اس کے اوپر عمل کرو. یہ چار چیزیں اس کے اندر بتائی گئی. یعنی اگر علم نہ ہو تو عمل بیکار ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باب پاتا ہے بخاری شریف میں، باب العلم اول قبل القول والعمل، یہ باب ہے علم کا قول سے پہلے اور عمل سے پہلے. کا مطلب امام بخاری اس کے تحت جو حدیث لا رہے ہیں یہ بتانے کے لیے کہ آدمی کوئی بات نہ بولے جب تک اسے علم نہ ہو، اور کوئی عمل نہ کرے جب تک کہ اسے اس عمل کے بارے میں علم نہ ہو. کتنے لوگ ہیں بغیر علم بول دیتے، حالانکہ مولوی بھی بہت سارے ایسے ہوتے ہیں جو انہیں مسئلہ معلوم نہیں ہوتا، ان سے کچھ سوال کرو کچھ بھی ٹیڑھا میڑھا جواب دے دیتے ہیں، واللہ اعلم بس سوال کہہ کے اللہ زیادہ جانتا ہے، اللہ زیادہ جانتا ہے. تو اس سے جو سوال کیا گیا اس کا جواب صحیح سے کیوں نہیں دے رہا ہے؟ اللہ زیادہ جانتا ہے اور مجھے معلوم نہیں ہے تو سوال کا جواب مت دے. وہ میدان عرفات میں عمرے کے ٹائم کچھ لوگوں نے کہا کہ اونٹ کی سواری کر لیں، انہوں نے اونٹ کی سواری نہیں کیا تھا، یہ چار میں رسول نے سواری کی ہے، میں بھی بیٹھ کر کے دیکھتا ہوں کہ اونٹ پر کیسے سوار ہو کر کے آدمی سفر کرتا ہے. اور وہاں کچھ لوگ رہتے ہیں اونٹ چلانے والے، اونٹ کے اوپر بٹھانے والے آئے، ایک تو آیا اور سنت محمد بولتا ہے اونٹنی پر سواری کیجیے رسول کی سنت. وہ ہم لوگوں کو بتا رہا ہے، ہم لوگوں کو بتا رہا ہے کہ رسول کی سنت. وہ طے ہوا کہ اتنا روپیہ لوگ بھائی جب لے رحمت کرتا اتنا پیسہ کر بیٹھے ہیں، اور پھر وہاں سے گھما کر کے وہیں لایا. میں اس سے سوال کیا یا اخی بتائی کیف کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یجلس علی ناقتہ وآخر مقدما. میں نے اس سے پوچھا میرے بھائی تجھے معلوم ہے کہ وہ اونٹنی چلاتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایسے جو ایسے اس کی کوہان اتری ہوئی ہے، آپ اس کے پیچھے بیٹھتے تھے یا آگے بیٹھتے تھے؟ آپ کے اونٹنی کے بیٹھنے کا، اونٹنی کے اوپر بیٹھنے کا طریقہ کیا تھا؟ اس نے کہا واللہ ما اعلم، واللہ ما اعلم، ڈائریکٹ سے مجھے معلوم نہیں، مجھے معلوم نہیں ہے. تو اگر آدمی کو علم نہ ہو اسے بولنا نہیں چاہیے. امام بخاری باب مانگ رہے، باب العلم قبل القول والعمل، یہ باب ہے یہ بات بتانے کے لیے کہ اگر آدمی کے پاس علم نہ ہو تو بولے نہیں، اور آدمی کے پاس علم نہ ہو تو عمل نہ کرے. سورہ فاتحہ میں جو دعا ہے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، جانتے مغضوب علیہم کون ہے؟ یہود ہیں.
اور ظالمین کون ہے؟ نصارا. جانتے یہودیوں کی کیا عادت تھی؟ ان کے پاس علم تھا مگر عمل نہیں تھا. اور ظالمین سے برا نصارا ہے، ان کے پاس عمل تھا مگر علم نہیں تھا. یہ دونوں بہت خطرناک چیز ہیں، علم ہو مگر عمل نہ کرے، یہ بھی بہت خطرناک ہے. اور آدمی کے پاس عمل ہو مگر علم نہ ہو، یہ بھی بہت خطرناک ہے. اسی وجہ سے امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت صوفیہ ابن عوینہ کا قول اپنی کتاب الفتاوی صراط المستقیم میں نقل کیا ہے کہ بے عمل عالم یہودیوں کی طرح اور بے علم عابد، بے علم پرہیزگار نصرانیوں کی طرح ہے. اس لیے کہ ان کے پاس علم تھا مگر عمل نہیں تھا، اور نصرانیوں کے پاس عمل تھا مگر علم نہیں تھا. تو کوئی بھی بات بولے آدمی تو علم کی روشنی میں بولے، کوئی کام کرے کوئی عمل کرے تو علم کی روشنی میں کرے. تو پہلے علم حاصل کرے، پھر اس کے بعد اس کے اوپر عمل کرے، پھر پہنچائے، اس کے پاس پہنچائے، اس سے کہے کہ تم بھی اس کے اوپر عمل کرو. چاہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پانچ باتوں کو کون لیتا ہے؟ سارے لوگ بیٹھے ہوئے، کوئی کھڑا نہیں ہو رہا ہے، کوئی تیار نہیں ہو رہا، میں لینے کے لیے تیار ہوں. حضرت ابو ہریرہ ہی کھڑے. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقلت انا یا رسول اللہ. اے اللہ کے رسول، ان پانچ باتوں کو لینے کے لیے، عمل کرنے کے لیے، دوسروں تک پہنچانے کے لیے، اور جن تک پہنچایا ان سے یہ کہنے کے لیے کہ بھائی ان کے اوپر عمل کرنا ہے، اے اللہ کے رسول کوئی نہیں کھڑا ہو رہا ہے، میں تیار ہوں، کوئی بات بتانا اس بات کی دلیل ہے کہ مسئلہ بہت ہی اہم ہے، بہت ہی نازک ہے، اور سامنے والے کی توجہ بدلانے والے کی طرف مکمل مبذول ہونی چاہیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی کوئی بات بتانی ہوتی تو کندھا پکڑ لیتے تاکہ آدمی کی توجہ آپ کی طرف مبذول ہو جائے. کبھی کبھی ایسا ہوتا کہ سامنے والے کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے لیتے تھے، جیسے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تشہد سکھانے کے لیے. تشہد کیسے نماز میں پڑھا جاتا ہے؟ حضرت عبداللہ ابن مسعود کا ایک ہاتھ آپ نے اپنے دونوں ہاتھوں میں لے لیا. بعض لوگ اس حدیث سے یہ استدلال کرتے ہیں کہ سلام دو ہاتھوں سے کیا جائے، غلط ہے. اس لیے کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود کا ایک ہاتھ آپ کے دو ہاتھوں کے درمیان ہے، اس سے یہ استدلال کرنا کہ دو ہاتھوں سے سلام کرنا چاہیے بالکل غلط ہے. اس لیے کہ نبی کے دو ہاتھ ہیں اور حضرت عبداللہ ابن مسعود کا ایک ہاتھ ہے، اس سے تین ہاتھ ثابت ہوتا ہے، دو ہاتھ ثابت نہیں. تو کبھی کبھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بات بتانی ہوتی کسی کو تو کندھا پکڑ لیتے تاکہ آدمی کی توجہ نبی کی طرف مبذول ہے، اور کبھی اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے لیتے تھے، پکڑ لیتے تھے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا بھی ہاتھ پکڑا. ہاتھ پکڑ کر کے کوئی بات کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مسئلہ بہت ہی نازک، بہت ہی اہم، اور جو کچھ نبی بتلانے جا رہے ہیں وہ بہت ہی اہم باتیں. اخذ بیدی، میرا ہاتھ پکڑا. تمام لوگ سن رہے ہیں، حضرت ابو ہریرہ کا ہاتھ پکڑ کر کے آپ نے پانچ چیزیں گنائی. بات کا خمسن ادمانی بکاؤن شمار کیا آپ نے، خمس من فائیو، پانچ چیزیں آپ نے شمار کرائیں، پانچ چیزیں آپ نے بتائیں. بات کا خمسن، پہلی چیز، پہلی نصیحت، انتقل بہاری متکن آبد الناس. پہلی نصیحت، اللہ کی حرام کردہ چیزوں سے سب سے بڑا عبادت گزار بن جائے. آج لوگ کیا سمجھتے ہیں؟ زیادہ سے زیادہ نمازیں پڑھ لو تو عبادت گزار مانے جاؤ، جو جتنا بڑا نمازی ہو اتنا بڑا عبادت گزار، چاہے وہ کتنا زیادہ حرام کھاتا ہو، کتنا ہی کانٹا مارتا ہو، اور اس کی پوری کمائی حرام رزق کے اوپر کہیں کہ سب سے بڑا عبادت گزار. اس لیے کہ وہ نماز کا اگلی سب کرے، نماز میں اگلی سب میں رہنے سے کوئی آدمی عبادت گزار نہیں بن جاتا. بعض لوگ کہتے ہیں کہ آدمی زیادہ سے زیادہ تسبیح پڑھے، سو کانوں والی تسبیح، ہزار کانوں والی تسبیح، پر تسبیح پڑھتا رہے کتنا بڑا عابد ہے. تو بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جو زیادہ تسبیح پڑھے وہ بڑا عابد ہے. یہاں سب سے بڑا عابد کون ہے؟ نبی نے بتایا کیا؟ اتقل محارم تکن عابد الناس،
اللہ نے جن جن چیزوں کو حرام کیا ہے اس سے دور رہے سب سے بڑا عابد بن جائے. آج کتنے لوگ ہیں جو اللہ کی حرام کردہ چیزوں سے بچتے ہیں. اللہ نے سود کو حرام قرار دیا ہے, کتنے مسلمانوں کو کھاتے ہیں. اللہ نے رشوت کو حرام قرار دیا ہے, کتنے لوگ ہیں جو کھاتے ہیں. اللہ نے قسم کو حرام قرار دیا ہے, کتنے لوگ ہیں جو حرام کام کرتے ہیں. ایک بات بولتا ہوں, یہی رک جائیے. ایک آدمی بہت ساری نمازیں لے کر اللہ کے پاس پہنچ رہا ہے, ایک آدمی بہت سارے روزے لے کر کے پہنچ رہا ہے, ایک آدمی بہت ساری زکات لے کر کے پہنچ رہا ہے. اللہ فرما رہا اٹھا کر جان پہ ڈالو. چلیے وہ حدیث پڑھ لیتے پہلے, پھر اس حدیث کو بناتے. حدیث بار ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اتدرون من مفلس قالوا المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع فقال ان المفلس من امتي ياتي يوم القيامه بصلاه وصيام وزكاه وياتي قد شتم هذا وقذف هذا وسفك دم هذا واكل مال هذا وضرب هذا فيوتى هذا من حسناتي وهذا من حسناتي فان فنيت حسناته قبل ان يقضى ما عليه اخذ من خطاياهم قد برهت عليه سبت برهت النار. رواہ مسلم کی کتاب انتقی مسئلہ دولا تھا حضرت امام مسلم رحمت اللہ علیہ حدیث کی کتاب ان کی جو ہم مسلم شریف اس میں آئے کتاب البدر کے اندر اور اس روایت کے راوی بھی اتفاق سے حضرت ابو ہریرہ ہی ہیں. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ صحابہ کرام بیٹھے ہوئے تھے, آپ نے ایک سوال کیا. ایک سوال کرتا ہوں جواب دو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی لوگوں سے سوال کرتے تھے اور جب وہ لوگ جواب نہیں دے پاتے تھے تو خود آپ جواب دیتے. ایک دفعہ آپ نے پوچھا بتاؤ کہ کون سا درخت ہے جو مسلمان کی طرح ہوتا ہے, کون سا ایسا پیڑ ہے, کون سا ایسا پیڑ ہے جو مسلمان کی طرح ہوتا ہے. کوئی جواب نہیں دے پائے تو نبی نے اس کا جواب. یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے ایک سوال پوچھا. ایک سوال پوچھتا ہوں, فقیر کس کو بولتے ہیں؟ فقیر فقیر بیگر منگا کس کو بولتے ہیں؟ صحابہ کرام نے کہا کہ رسول المفلس فینا من لا درہم له ولا متاع. ہمارے درمیان بھیک منگا اس کو بولتے ہیں, فقیر اس کو بولتے ہیں جس کے پاس روپیہ پیسہ نہ ہو, من لا درہم له ولا متاع جس کے پاس درہم و دینار نہ ہو, روپیہ پیسہ نہ ہو, بولتے ہیں بھیک منگا فقیر. آپ نے فرمایا میں دنیا کے بھیک منگے کی بات نہیں کر رہا, میں آخرت کے بھیک منگے کی بات کر رہا, آخرت کے مفلس کی بات کر رہا. صحابہ کرام نے کہا اللہ رسول اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں. آپ نے فرمایا سنو آخرت کا بھیک منگا کون ہوگا, میں بولتا ہوں یا ان کا مفلس من امتی میری امت کا بھیک منگا وہ ہوگا یوم القیامہ جو قیامت کے دن آئے گا, بے صلاتی نماز لیے ہوئے ہوگا, وہ سیام بہت سارے روزے رکھ کر کے آیا ہوگا, وہ زکات بہت ساری زکاتیں دے کر کے آیا ہوگا, صدقہ و خیرات کر کے آیا ہوگا. دیکھو نماز بھی ہے روزے بھی ہیں اور زکات, لیکن ویا کی بدشہ کا مہانا کسی کو گالی دے کر آیا, وہ بتا مہانا کسی کے اوپر الزام لگا کر آیا, وہ اکلا مالا آتا کسی کا مال کھا کر آیا ہے حرام کھا لیا اس نے, وہ سبا کا دما آتا کسی کا مرڈر کر کے آیا خون بہا کر آیا, وہ ذرا بہا تھا ہاتھ اور پیر سے کسی کو مارا ہے تو ظالم اور مظلوم جس کو مارا گیا اس کو اس کا مال کھایا گیا اس کو ظالم اور مظلوم دونوں کو کالا کر دیا جائے. ظالم سے کہے گا مظلوم کہ تو نے میرے ساتھ ایسا کیا ہے, اللہ فرمائے گا تو بدلہ اس طرح ہوگا یہاں تو اس کے پاس تو ہے نہیں ننگا ہے, پیسے ویسے تو ہے نہیں, یہ تو دنیا ہے نہیں ننگا ہے بدن پر کپڑا ہی نہیں ہے, تو چل تیری جو نیکیاں ہیں وہ مظلوم کو دے دی جائیں. ساری نیکیاں دے دی جائیں گی مظلوم کو جس کا مال کھا کر کے آئے. یہ جتنی نمازیں ہیں جتنے روزے ہیں جتنی زکاتیں ہیں جتنی صدقہ و خیرات ہیں جو نیکیاں ملی ہیں وہ نیکیاں اس کو دے دی جائیں گی, اور اگر معاملہ برابر برابر ہو گیا تب تو ٹھیک ہے, ورنہ مظلوم کے گناہ اس کو بٹا دیے جائیں. معاملہ برابر تھا نیکیاں تو گئی اس کے گناہ بھی اس کو بتا دیے جائیں,
और उसको उठा करके जहन्नम में फेंक दिया जाएगा। सवाल ये है कि ये आदमी नमाजें लेकर के गया, ये आदमी रोजे लेकर के गया, ये आदमी ज़कातें लेकर के गया है, ये जहन्नम में क्यों चला गया? नमाज तो पढ़ता था, रोजे तो रखता था, ज़कात और सदका खैरात तो करता था, लेकिन जहन्नम में बतौर फिन्नार जहन्नम में फेंक दिया गया। क्यों भाई? इसलिए कि ये माल हराम खा करके आया है। तो सबसे बड़ा आबिद वो नहीं जो बहुत ज्यादा नमाजें पढ़ता हो, सबसे बड़ा आबिद वो नहीं जो तस्बीह घुमा रहा हो, सबसे बड़ा आबिद वो नहीं बहुत ज्यादा अल्लाह की राह में खर्च कर रहा हो, सबसे बड़ा आबिद वो है जो अल्लाह की हराम करना चीजों से बचे। अल्लाह ने जितनी चीजों को हराम कर दिया, अब मैं आपसे सवाल करूं, अल्लाह ने जितनी चीजें हराम की, सबसे बड़ी हराम चीज कौन सी? उससे बड़ी हराम चीज कोई है? शिर्क। अगर आदमी शिर्क करके गया है तो सबसे बड़ा हराम काम करके गया, और सबसे बड़ा हराम काम यह कुरान से साबित है। अल्लाह ने फरमाया सूरह अनआम में, قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا, आओ मैं तुम्हें बता दूं कि अल्लाह ने कौन कौन सी चीजें हराम की हैं, और हराम की हुई चीजों में सबसे पहले नंबर पर अल्लाह ने शिर्क को गिनाया है। फरमाया قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا, देख रहे हैं, आओ मैं तुम्हें बता दूं कि अल्लाह ने तुम्हारे ऊपर क्या क्या चीजें हराम कर दी हैं। हराम करती है उनमें सबसे पहले अल्लाह दुश्मन को भी शेगा कि तुम अपने रब के साथ किसी को शरीक न करो। इसका मतलब सबसे बड़ा हराम काम यही है शिर्क, और यही वजह है जो ये हराम काम करके गया, सबसे बड़ा हराम काम करके, इसके बारे में अल्लाह ने फरमाया वही तहु मयुश्रिक बिल्लाह फकद हरम अल्लाह अलैहि जन्नत। अब जाहिर है ये हराम काम करके गया है, सबसे बड़ा हराम काम, तो अल्लाह ने इसके ऊपर जन्नत हराम कर दी है, उसके लिए भी हराम ही कलम है कुरान में, इन्नहु मयुश्रिक बिल्लाह फकद हरम अल्लाह अलैहि जन्नत, सबसे बड़ी हराम चीज यानी शिर्क लेकर के आया है, तो अल्लाह ने ऐसे शिर्क करने वाले के ऊपर जन्नत को हराम करार दे दिया, और अल्लाह जिस चीज को हराम करार देते वो किसी के लिए हलाल नहीं होती। इसका मतलब शिर्क करने वाले के ऊपर ही नहीं होगी, उसके ऊपर हराम रहेगी, वो कभी भी जहन्नम से निकाला नहीं जाएगा। तो सबसे बड़ी हराम चीज कौन सी है? शिर्क। शिर्क से आदमी जितना बचे उतना बड़ा इबादत गुजारे। हराम की हुई जितनी भी चीजें हैं उनसे अगर आदमी बचता है, सबसे बड़ी हराम चीज शिर्क से बचता है, तो सबसे बड़ा आदमी इबादत का एक अजीब तस्वीर यहां पेश किया गया, एक अजीब कॉन्सेप्ट है। आमतौर पर हम ये समझते हैं ना, बहुत ज्यादा खर्च कर रहा है आदमी, बहुत ज्यादा नमाजें पढ़ रहा है, बहुत बड़ा इबादत गुजार है, बहुत ज्यादा रोजे रख रहा है, बहुत बड़ा इबादत। ये अजीब कॉन्सेप्ट है कि सबसे बड़ा है आदमी कौन, सबसे बड़ा इबादत गुजार कौन, वो जो अल्लाह की हराम करना चीजों से बच पाओ। अल्लाह ने ज़िना हराम कर दिया उससे दूर रहे, अल्लाह ने सूद को हराम कर दिया उससे दूर रहे, अल्लाह ताला ने लोन को हराम कर दिया है उससे दूर है, इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने कसम को हराम करार दिया, किसी का माल ले लेना चोरी से, डाके से, धोखे से, सारी चीजें हराम है, इनसे जो जो आदमी बचता है सबसे बड़ा हराम। ये पहली नसीहत याद करो, पहली नसीहत कौन सी? अल्लाह की हराम करदा चीजों से बच, सबसे बड़ा आबिद बन जाएगा। याद करो नसीहत, याद करो पहली नसीहत कौन सी? अल्लाह की हराम करदा चीजों से बच, सबसे बड़ा आबिद बन जाएगा। ये पहली नसीहत। दूसरी नसीहत, वारज़ा बिमा कसम अल्लाह लक तकुन अग़ना नास, अल्लाह ने जो तेरी किस्मत में लिख दिया है उसके ऊपर राजी हो जा, सबसे बड़ा गनी हो जाए। सबसे बड़ा सेठ कौन? यहां अजीब कॉन्सेप्ट है, हम ये समझते हैं कि जिसके पास सबसे ज्यादा रुपया हो सबसे बड़ा सेठ है, अजीब अजीब बातें कही। हम क्या समझते थे कि जो नमाजें ज्यादा पढ़ता हो, रोजे रखता हो, ज़कात देता हो और अच्छे काम करता हो सबसे बड़ा आदमी है? यहां दूसरी बात बताई गई, अल्लाह के हराम करदा चीजों से सबसे बड़ा परहेजदार, और यहां पूछा जाए सबसे बड़ा सेठ कौन सा? अग़ना नास, लोगों में सबसे ज्यादा गनी, लोगों में सबसे बड़ा मालदार। कहते जिसके पास बंगले हो,
जिसके पास बहुत सारी दुकानें और जिसके पास कारें, वो सबसे बड़ा सेठ है। हदीस में बयान किया गया है वो सेठ वेठ कुछ भी नहीं है। सेठ कौन है सबसे बड़ा? अल्लाह ने उसकी किस्मत में जो लिख दिया उसके ऊपर राजी बरसा हो जाए, 10 रुपया दे तब भी खुश हो जाए, 1 करोड़ दे दे, 10 करोड़ दे तब भी खुश, 10 रुपया मिले तब भी खुश है, मेरी किस्मत में लिखा गया था, और 10 करोड़ भी मिल जाए तो ये सबसे बड़ा गनी है। इसी वजह से कहा गया गनी बनना है सबसे बड़ा तरीका इख्तियार करो। हदीस में बयान किया और प्यारी हदीस है, ये सुनाता हूं हदीस और इत्तेफाक से वो हदीस में हजरत अबू हुरैरा से हदीस قال ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انظروا الى من هو اسفل منكم ولا تنظروا الى من هو فوقكم فانه اجدر الا تقدروا نعمه الله عليكم رواه الترمذي في ابواب صفات القيامه امام الترمذي الترمذي شريف میں یہ روایت کہاں انہوں نے قیامت کا چیپٹر باندھا ہے یہ حدیث میں موجود ہے حضرت ابو ہریرہ فرما رہے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی پیاری بات فرمائی کہا کہ ہمیشہ اپنے سے نیچے کو دیکھو انظروا الی من هو اسفل منکم تم ہمیشہ اپنے سے نیچے کو دیکھو ولا تنظروا الی من هو فوقکم اپنے سے اوپر والے کو مت دیکھو کیوں اپنے سے نیچے والے کو دیکھو اپنے سے اوپر والے کو نہ دیکھو وجہ بتائیے فَإِنَّهُ أَجْدَرُ أَلَّا تَقْدِرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ اس لیے کہ اللہ نے جو نعمتیں تمہیں دی ہیں کہیں تم ان نعمتوں کے اندر عیب نہ لگانے بیٹھ جاؤ ارے اس کو تو کار دے دی مجھے سائیکل نصیب نہیں ہے یہ ناشکری ہے تو سب سے بڑا غنی وہ ہے جو ہمیشہ اللہ کا شکر ادا کرے اور اللہ کا شکر ہمیشہ کب ادا کرے گا آدمی جب آدمی ہمیشہ اپنے سے نیچے کو دیکھے گا جب نیچے والے کو دیکھے گا کہے گا اللہ تیرا شکر ہے کم سے کم اس سے تو اچھا ہوں اور جب اوپر والے کو دیکھے گا تو ناشکری پیدا ہوگی یہ میں ہی رہ گیا تھا کہ میرے پاس سائیکل اور یہ اس کو جو ہے کار بھی نہیں اور یہی ناشکری شیطان سے ہوئی اللہ نے شیطان کے ساتھ تمام فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو تمام فرشتوں نے سجدہ کر لیا اس نے سجدہ نہیں کیا جانتے اس کی وجہ اس نے کیا بتائی احاد الذی کرمت علی اس کو تو نے میرے اوپر کر دیا میں تو آگ سے بنا ہوا ہوں یہ مٹی سے بنا ہوا ہے تو نے مجھ کو نیچا کر دیا اس کو اونچا کر دیا تو ہمیشہ آدمی کو اپنے سے نیچے والے کو دیکھنا چاہیے تو دل میں شکر کا جذبہ پیدا ہوگا اوپر والے کو دیکھے گا تو ناشکری کا جذبہ پیدا ہوگا اور ہر حال میں آدمی شکر گزار بنتا ہے سب سے بڑا غنی ہوئی سب سے بڑا مالدار ہوئی سمجھ بات ہے سب سے بڑا مالدار کون ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرے اور ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کب کرے گا جب وہ اپنے سے نیچے کو دیکھے گا یہ نبی نے فرمایا انظروا الی من هو اسفل منکم جو تم سے اسفل ہے نیچے والے تو شکر کا جذبہ بناتا اس سے تو اچھا حضرت سعدی کے بارے میں ہے کہ وہ ایک مسجد میں گئے گلستان میں واقعہ لکھا ہوا ہے ان کے پیروں میں جوتے تھے تپتی ہوئی سیڑھیوں کے اوپر بیچارے چڑھتے ہوئے مسجد میں گئے کہنے لگے اے اللہ میں اتنا غریب ہوں پیروں میں جوتے تھے ذرا نماز پڑھ کر یہ واپس ہوئے دیکھا کہ ایک آدمی نیچے سیڑھیوں کے بھیک مانگ رہا ہے اور اس کے دونوں پیر کٹے ہوئے کہا کہ اللہ تیرا شکر ہے میرے پیروں میں جوتے نہیں ہیں لیکن میرے پاؤں کو سر تو ہمیشہ اپنے سے نیچے کو دیکھو تو آدمی کے دل میں شکر گزاری کا جذبہ پیدا ہوگا یہ دوسری نصیحت میں بہت پیاری ہے سب سے بڑا سیٹھ کون جو ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرے اور ہر حال میں اللہ کا شکر کون ادا کرے گا جو ہمیشہ اپنے سے نیچے کو دیکھے گا اوپر کو نہیں پہلی نصیحت اللہ کے حرام کردہ چیزوں کے بعد سب سے بڑا عالم بن جائے گا دوسری نصیحت اللہ نے تیرے حق میں تیری قسمت میں جو لکھ دیا ہے اس کے اوپر راضی ہو جا سب سے بڑا سیٹ ہو جائے گا اب ایک سوال کر سکتے
कि मैं उसको कार के लिए मुझे कार क्यों नहीं, क्या आप सवाल कर सकते हैं? उसका जवाब मैं दे रहा हूं इस हदीस की रोशनी, पर उसको बदले मिल गए, मैं झोपड़ी क्यों, ऐसा क्यों है, ऐसा क्यों है? उसका जवाब कुरान में भी है, ये मेरी रहमत है और अपनी रहमत की तकसीम में जिस तरह जाऊंगा और मेरी हर तकसीम हिकमत के ऊपर मबनी होती है। किसी को कम देना वो भी हिकमत के तहत, किसी को ज्यादा दे देना वो भी हिकमत के तहत। कैसे? एक बच्चा है टाइफाइड में मुब्तला, जोर का बुखार, जब टहलाने के लिए गए और सामने आइसक्रीम बेचने वाला आ गया, बच्चा जिद कर रहा है मुझे आइसक्रीम चाहिए, अब आइसक्रीम नहीं देंगे, इसलिए डॉक्टर ने मना कर रहा है, तो टाइफाइड है, ठंडी चीज उसको बिल्कुल नहीं खिला, मिलाओ तो मर जाएगा या दवाइयां इसको पर असर होता। तो एक मुरब्बी अपने बेटे के मांगने के ऊपर, उसकी ख्वाहिश के ऊपर भी, उसके रोने चिल्लाने के ऊपर भी आइसक्रीम नहीं दे रहा, इसलिए कि मुरब्बी को मालूम है, बाप को मालूम है ये आइसक्रीम उसका नुकसान। आप बच्चे के हाथ में 10 रुपए की जगह 10 रुपए की जरूरत है, आप 1 लाख रुपया नहीं दे सकते, क्यों? सिर्फ 1 लाख रुपए के लिए, 1 लाख रुपया अगर उसके लिए दे देंगे, उसको दे देंगे तो यह हक उसके हक में मुजिर होगा, गलत रूट पर चला जाएगा, वो गुनाहों में मुबतला हो जाएगा। अब देखिए अल्लाह अपने बंदे के हक में क्या खुशी रहे, क्या उम्मीदें जानता है, इसको कितना देना है, इसके हक में कितना बेहतर है देना, तो 3 चीजें मालूम है, देना है कि नहीं देना है, नहीं देना इसमें हक में सही नहीं, जैसे वो आइसक्रीम उसके हक में सही, 10 रुपया इस बच्चे के लिए काफी है, स्कूल जा रहा है, अब 1 लाख रुपया देना बेवकूफी है, आप नहीं देते तो आप कैसे कह सकते हैं कि जिस तरह चाहो मैं ले लू, बच्चा भी तो चाहता है 1 लाख रुपया दे दो, लेकिन बाप नहीं देता, क्यों नहीं देते आप? तो ये कहना कि उसे कार मिल गई, मुझे साइकिल क्यों मिली है, इस आयत आप देख लीजिए यह हदीस क्या बोल रही है, जिसको जितना मिला है अल्लाह को मालूम है देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए, कितना दिया है उतना उसके लिए काफी है कि नहीं काफी है, ये सारी चीजें बस कर बाकी पाक कसम अल्लाह क्या नसीहत है, सुभान अल्लाह क्या कानून है हमारे इस्लाम का, अल्लाह ने जो तेरी किस्मत पे लिख दिया उसके ऊपर राजी हो। एक बुढ़िया थी, उसके दांत में बहुत दर्द, सारे दांत निकल गए थे, 2-4 दांत थे, दांत बहुत दर्द, चीख रही है चिल्ला रही है, डॉक्टर कह रहा है ये तेरा दांत उखाड़ना पड़ेगा, उठी, अरे उखाड़ दो डॉक्टर साहब, उन दांत को ले गए, अल्लाह को कह रही सब दांत तो उसने गिरवा दिए, अब क्या रह गया ये भी उखाड़ लो। उसको ये मालूम नहीं है कि अल्लाह ताला ने उसको बचपन में दांत दिए थे, जवानी में दांत दिए थे, अधेड़ उम्र में दांत दिए थे, इन दांतों से वो कितनी नेमतें अल्लाह की खा गई है, उस पर शुक्रिया अदा नहीं कर रही थी, उस पर शुक्रिया अदा नहीं कर रही, अब ये आखिरी वक्त में अल्लाह तबारक व तआला की नाशुक्री करने लगी है। तो ऐसा होता है कि जितना फैसला अल्लाह किसी के हक में कर देता है वो उसके लिए बेहतर होता है, उसके ऊपर राजी रहना चाहिए, सबसे बड़ा अपने पड़ोसी के साथ हुस्न सुलूक कर मोमिन बन जाएगा, यानी अगर आदमी को अपना ईमान तोड़ना हो तो उसे चाहिए कि अपने पड़ोसी को देख ले, मेरे पड़ोसी का जो हक मेरे ऊपर है वो मैं अदा कर पा रहा हूं, पड़ोसी 3 किस्म के होते हैं, एक गैर मुस्लिम, एक हम उस्ताद के ऊपर है पड़ोस का, एक जवान, और अगर वो मुसलमान है तो 2 हम, एक पड़ोस का हम दूसरे इस्लाम का, हक के जवान और हक के इस्लाम, और अगर रिश्तेदार है तो 3 हम, हक के जवान और एक हक के इस्लाम और एक हक के बराबर, एक आपने रिश्तेदार भी है, 3 तीनों हो गए। और हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर की रिवायत मुस्लिम शरीफ किताबुल फिक्र के अंदर है, रिवायत इस तरह عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما
فرمایا ایک دفعہ حضرت جبرائیل میرے پاس آئے اور وہ میرے پڑوسیوں کے بارے میں اتنی زیادہ وصیت کر رہے تھے کہ میں ڈر گیا کہیں ایسا تو نہیں کہ وراثت میں بھی پڑوسی کا حصہ لگا دیا جائے۔ سے پتا چلتا ہے کہ پڑوسی کا پڑوسی کو اوپر کتنا حق ہوتا ہے۔ آدمی کو اپنا ایمان اگر تولنا ہے تو دیکھ لے کہ میں پڑوسیوں کے ساتھ کیسا ہوں۔ احسن کیا جائے گا تو خود مومن، تو اپنے پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کر تو مومن ہو جائے۔ آج ایک عبداللہ کو اپنے پڑوسی عبدالرحمان سے بھی کوئی تکلیف ہے کہ کسی کو اوپر کوشش کرنی ہے؟ ایک عبداللہ کو عبدالرحمان سے تو اس کا پڑوسی کتنی تکلیف ہے، ایک عبداللہ کو ایک عبدالرحمان سے تو اس کا پارٹنر ہے کتنی تکلیف۔ کاش لوگوں کو معلوم ہوتا کہ پڑوسی کا ایک پڑوسی کو اوپر کیا ہے۔ اس کے بعد فرمایا گیا جو اپنے لیے پسند کرتا ہے دوسروں کے لیے پسند کرتا ہے مسلمان ہو جائے۔ کیا آپ چاہتے ہیں کہ بھئی میری قیمت کوئی کرے؟ آپ کی کسی بھی قیمت کرو۔ کیا آپ چاہتے ہیں آپ کی بیوی یا آپ کی بچی کے اوپر کوئی غلط گلاس ہے؟ دیکھے آپ کی بچی آپ نہیں جانتے کہ کوئی میرا مال کھا لے؟ آپ چاہتے کہ پیسہ پورا دو تو مال مجھے اچھا ملے؟ آپ یہ چاہتے ہیں اپنے لیے تو دوسروں کے بھی چاہیے کہ میں وہ پورا پیسہ دے رہا تو مال بھی میں اچھا دوں۔ یعنی ٹرک پر بھرواؤں 10 ٹن اور کانٹے کے اوپر 5 ٹن کروا دوں؟ غلط ہے یہ۔ جو اپنے لیے پسند کرتے ہو دوسروں کے لیے پسند کرو تو مسلمان ہو جاؤ گے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اپنے لیے کچھ پسند کرنا ہے دوسروں کے لیے کچھ پسند کرتا ہے وہ اپنے اسلام کے اوپر نظر ثانی کرے، اس کا اسلام پر مطلب نہیں۔ ٹھہر کر ایک نقطہ ذہن رکھے، اللہ کے رسول نے فرمایا پڑوسی کے ساتھ اس نے سلوک کر تو مومن ہو جائے گا، اور جو اپنے لیے پسند کرتا دوسروں کے لیے پسند کرتا مسلمان ہو جائے گا۔ یہ دونوں میں فرق کیا ہے؟ پڑوسی کے ساتھ اس نے سلوک کرنا ایمان کے علاوہ، اور جو اپنے لیے پسند کرے دوسروں کے لیے پسند کرے اسلام کے علاوہ۔ اس نے احمد کی ایک روایت سے بات بات ہے حدیث بارکی حرین رضی اللہ تعالیٰ عنہ علی نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال المسلم من سلم الناس باللسان ویدی والمؤمن من امنه الناس على دمائهم واموالهم۔ رواہ احمد کی مسند، حضرت امام احمد رحمہ اللہ رحمہ اللہ اس حدیث کو ایسے مسند احمد کے اندر لائے۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مسلمان وہ ہے کہ لوگ اس کے ہاتھ سے اور اس کی زبان سے، زبان پہلے، زبان سے اور ہاتھ سے محفوظ رہے، اور مومن وہ ہے کہ لوگ محفوظ رہے کہ یہ میری دولت کے اوپر ہاتھ نہیں ڈالے گا اور میری آبرو کے اوپر ہاتھ نہیں ڈالے گا۔ اب دیکھیں آپ، ایمان امن سے بنا ہے، ایمان امن سے بنا ہے۔ عام طور پر پڑوسی سے آبرو کا خطرہ رہتا ہے، پڑوسی ہی آبرو پر ہاتھ ڈالتا ہے پڑوسی، اور لڑائی جھگڑا زیادہ کر پڑوسی سے ہوتا ہے، اس میں خون بھی پڑوسی کا بہتا ہے۔ لہٰذا خون بہنا اور آبرو مجروح ہونا، یہ دونوں چیزیں عام طور پر پڑوسی، لہٰذا وہاں ایمان کا لفظ لایا گیا۔ اور جو اپنے لیے پسند کرو دوسروں کے لیے پسند کرو تو اسلام والے ہو جاؤ گے۔ عام طور پر اس کا تعلق دیگر لوگوں سے ہوتا ہے، وہاں اگر کوئی بات ہو گئی تو آدمی گالی دینے لگتا ہے، اور بات پڑ جاتی ہے تو گالی دینے کے ساتھ ساتھ آدمی ہاتھا پائی کرنے لگتا ہے۔ اس وجہ سے وہاں اسلام کا لفظ لایا گیا، ایمان کا لفظ پڑوسیوں کے ساتھ لایا گیا، اور اسلام کا تعلق پڑوسیوں کے علاوہ لوگوں سے لایا گیا۔ پڑوسیوں کے علاوہ جو لوگ ہوتے ہیں عام طور پر صرف دارا گلوچ ہو جاتی ہے، ہاتھا پائی ہو جاتی ہے، لیکن پڑوسی کا معاملہ خون تک پہنچ جاتا ہے، آبرو تک پہنچ جاتا ہے۔ لہذا وہ احسن
الی جانک الا تکون مومنا لا ہے وہ احب للناس ما تحب لنفسہ کے ساتھ تکون مسلمان ہے اور آخری نصیحت پانچ بلا تو سے ظاہر بہت زیادہ مت ہنسو بھائی ان کثرت ظاہر بھومی کو پر اس لیے بہت زیادہ ہنسنے سے دل موٹا ہو جاتا ہے یہ بڑی پیاری نصیحت ہے آدمی یہ سمجھتا ہے کہ زیادہ ہنسنے سے آدمی کی طبیعت بدشاش ہوتی ہے فرمایا گیا معاملہ الٹا ہے زیادہ ہنسنے سے آدمی کا دل مردہ ہو جاتا ہے اسلام یہ چاہتا ہے کہ میرے ماننے والے ذمہ دارانہ زندگی گزارے جانتے ہیں آپ جو بہت زیادہ ہنستا ہے اس کے غیر ذمہ دار ہونے دے رہا اس کو کوئی کام نہیں ہنس رہا جس کے اوپر کتنی ذمہ داری ہوتی ہے جیسے بیٹے کی ذمہ داری ہے اس کی پڑھائی کی ذمہ داری ہے دکان کی ذمہ داری ہے بیٹی کی شادی کی ذمہ داری ہے بیٹے کی پڑھائی کی ذمہ داری ہے یہ دنیا بھر ذمہ داری کاندھے کے اوپر وہ آدمی ہنسے گا جہاں بیٹھا وہ ہنس رہا ہے گویا بہت زیادہ ہنسنا یہ غیر ذمہ دار ہونے کی علامت ہے جس کو کوئی کام نہیں دیتا نکم میں نہ کارے جگہ چھوٹے یہ سب زیادہ ہنستے جو آدمی ذمہ دار رہتا وہ زیادہ ہنسنا آج ٹی وی شوز کرنا دیکھتے ہیں کتنے چینل سے ہاسٹ چینل بولتے ہیں ہاسٹ چینل ہنسانے والے چینل لوگ اس چینل کو دیکھتے ہیں اور ہنسنے بیٹھتے ہیں یا ہنسانے والے یہ نکم میں جگہ چھوٹے ان کو بیٹھے بیٹھے پیسے مل رہے ہیں اداکاری کرنے کے اور جو لوگ دیکھ کر ان چینلز کو ہنس رہے وہ بھی جگہ چھوٹتے وہ بھی بدماش اور ناکارے نکم میں وہ غیر ذمہ دار آج لوگوں کو معلوم ہو جاتا کہ مرنے کے بعد ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے پہلا معاملہ تو موت کا ہے دوسرا معاملہ قبر کا ہے تیسرا معاملہ حشر کا ہے جہنم کا ہے سوال جواب کا ہے میزان عمل کا ہے جہاں اعمال تولے جائیں گے دائیں ہاتھ میں نامہ اعمال آتا ہے کہ بائیں ہاتھ میں آتا ہے یہ ساری چیزیں جس کی نگاہ میں وہ آدمی ہنستے بیٹھے گا وہ ہاتھ سے چینل دیکھے گا ہنسائے گا لوگوں کو یا ہنسے گا ہنسنا اور ہنسانا انتہائی غیر ذمہ دارانہ حرکت ہے اسلام یہ چاہتا ہے کہ میرے ماننے والے ذمہ دارانہ زندگی بسر کریں اور بات بات پر ہنسنا بہت زیادہ ہنسنا یہ غیر ذمہ دارانہ زندگی ہے غیر ذمہ دار ہونے کی علامت ہے اس سے آدمی کا دل مردہ ہو جاتا ہے آدمی کی لائف نہیں بڑھتی بلکہ آدمی کی لائف گھٹ جاتی ہے زیادہ ہنسنے سے اس لیے کہ حدیث بتا رہی ہے آدمی کا دل مر جاتا ہے اور آپ کو معلوم ہے کہ مجھے یہ ڈر ہے دل زندہ کیوں نہ مر جائے کہ زندگانی عبارت ہے تیرے جینے سے آدمی کا دل جب تک زندہ ہے تب تک آدمی زندہ ہے آدمی کا دل مر جائے تو آدمی چلتی بھوتی لاش کسی کا کچھ بھی نہیں ہے آدمی کا دل زندہ ہونا چاہیے اور یہ زیادہ ہنسنا آدمی کے دل کو مردہ کر دیتا ہے پانچوں نصیحتوں کو پھر ریپیٹ کرو ریم نشین کرو حرام کردہ چیزوں سے بچ سب سے بڑا عابد بن جائے اللہ نے تیری قسمت میں جو لکھ دیا اس کے اوپر راضی ہو جا سب سے بڑا سیٹ ہو جائے اپنے پڑوسی کے ساتھ اس نے سلوک کر مومن ہو جائے گا جو اپنے لیے پسند کرتا ہے دوسروں کے لیے پسند کر مسلمان ہو جائے گا زیادہ مت ہنس اس لیے کہ زیادہ ہنسنا دل کو مردہ کر دیتا ہے پھر سے ریپیٹ کر دو اللہ کے حرام کردہ چیزوں سے بچ سب سے بڑا پرہیزگار بن جائے گا اللہ نے تیری قسمت میں جو لکھ دیا ہے اس کے اوپر راضی ہو جائے سب سے بڑا سیٹ ہو جائے اپنے پڑوسی کے ساتھ اس نے سلوک کر مومن ہو جائے اور جو اپنے لیے پسند کرتا ہے دوسروں کے لیے پسند کرتا مسلمان ہو جائے گا دادا مت اس لیے زیادہ ہنسنا ان کو مردہ کر دیتا ہے ایک حدیث کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی نصیحت کے اندر اعتقادیات کو بتا دیا دوسری حدیث کے اندر نفسیات کے اوپر بحث تیسری حدیث کے اندر آپ نے سماجیات پر بحث چوتھی حدیث کے اندر آپ نے ذاتیات سے بحث کی اور پانچویں حدیث کے اوپر آپ نے اخلاقیات پر بحث کی پورے اسلام کو سمیٹ کر کے ان پانچوں نصیحتوں کے اندر رکھ دیا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان پانچ نصیحتوں کے اوپر جو آدمی عمل کر لے اس کی دین اور دنیا دونوں کے دونوں سدھر جائیں اللہ ہمیں عمل کرنے کے ان پانچوں نصیحتوں کے اوپر بہت عطا فرمائے بارہ مرتبہ نہ دیکھ لیں